eso. السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا ويوم يعز الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد اضلني عن الذكر بعد اذ جاءني وكان الشيطان للانسان خذولا وقال الرسول يا رب ان قومي اتخذوا هذا القران مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله جس دن ہم ان کو اکٹھا کریں گے اور ان کو بھی جنہیں اللہ کے سوا جن کی عبادت کرتے تھے فَيَقُولُ أَنْتُمْ أَضْلَلْتُمْ عِبَادِي هَٰؤُلَاءِ پھر اللہ فرمائیں گے کیا تم نے میرے ان بندوں کو گمراہ کیا ام ہم ضل السبیل یا یہ خود گمراہ ہوئے قالوا سبحانك وہ کہیں گے نہیں اللہ تو شریکوں سے پاک ما کان ینبغی لنا ان نتخذ من دونک من اولیاء ہمارے لیے یہ مناسب ہی نہیں کہ ہم تیرے سوا اور حاجت روا بنا لیں
ولیکن متعتہم بلکہ تو نے ہی انہیں فائدے پہنچائے وآباہم اور ان کے باپ دادا کو حتیٰ نسو ذکر حتیٰ کہ یہ یاد رکھنے کی بات بھول گئے وکانو قوما بورا اور یہ کیسی قوم ہوئے جس میں کوئی بھلائی کوئی نہیں ہے فقد کذبوکم بما تقولون اللہ فرمائیں گے لو بھائی انہوں نے تو تمہاری بات کو جھٹلا دیا فما تستطیعون صرفا ولا نصرا اب تم نہ عذاب کو لوٹا سکتے ہو اور نہ کوئی مدد لے سکتے ہو وَمَن يَظْلِم مِّنكُم نُّذِقْهُ عَذَابًا كَبِيرًا اور جو کوئی تم میں سے شرک کمائے گا نُذِقْهُ عَذَابًا كَبِيرًا ہم اسے بڑا عذاب چکھائیں گے وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ اور ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی پیغمبر بھیجے إِلَّا لَيَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وہ کھانا ہی کھاتے تھے اور بازاروں میں چلتے تھے وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً ہم نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے آزمائش بنا دیا اَتَصْبِرُونَ وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا تاکہ تم صبر کرو اور تمہارا رب ہی دیکھنے والا ہے وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا اور جو لوگ ہماری ملاقات کی امید نہیں رکھتے کہتے ہیں لولا انزل علینا الملائکہ ہم پہ فرشتے کیوں نہیں اتارے جاتے او نرا ربنا یا ہم اپنے رب کو سامنے کیوں نہیں دیکھتے لقد استکبروا فی انفسہم اپنے آپ میں بہت بڑا بننے کی کوشش میں ہیں واتو توبن کبیرا اور انہوں نے بہت بڑی سرکشی کی یوم یرون الملائکۃ لا بشرا یومئذ للمجرمین جس دن یہ فرشتوں کو دیکھیں گے اس دن گناہگاروں کے لیے کوئی خوشخبری کی بات نہ ہوگی ویقولون حجرا محجورا اور کہیں گے ہائے کوئی رکاوٹ بن جائے ہمارے درمیان اور ان کے درمیان وقدمنا الی ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا جو عمل انہوں نے کیے ہم نے اس عمل کو جو عمل انہوں نے کر کے آگے بھیجے ہم نے اسے ہباء منثورا بنا دیا جی فضا میں پھیلا ہوا غبار اصحاب الجنة یومئذ خیر مستقرا جنت والے اس دن اچھے ٹھکانے والے ہوں گے وأحسن مقيلا اور اچھے نیند والے ہوں گے ويوم تشقق السماء بالغمام اور جس دن آسمان بادلوں سے پھٹ جائے گا ونزل الملائکة تنزیلا اور فرشتے اتار دیے جائیں گے الملک يومئذ الحق للرحمن آج بادشاہی رحمان کی وَكَانَ يَوْمَنَا لَلْكَافِرِينَ عَسِيرًا اور آج کا دن کافروں پہ بڑا مشکل ہے وَيَوْمَ يَعْزُ الظَّالِمُ عَلَىٰ يَدَيْهِ اور جس دن ظالم اپنے ہاتھوں پہ کاٹے گا اور کہے گا یا لیتنی ہائے کاش اتخذت مع الرسول سبیلا میں نے اللہ کے پیغمبر کے ساتھ راہ بنائی ہوتی یا ویلتا ہائے کاش لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا ہائے مجھے کیا ہو گیا میں نے فلان کو دوست کیوں بنایا لقد اضلنی عن الذکر جس نے مجھے نصیحت کی بات سے گمراہ کر دیا بعد اذ جانی اس کے بعد کہ میرے پاس آ چکی تھی یاد رکھنے کی بات وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ خَذُولًا اور شیطان انسان کو بے یار و مددگار چھوڑ دینے والا ہے
وقال الرسول یا رب, اور پیغمبر کہے گا یا رب اے میرے پروردگار, ان قومی میری اس قوم نے, اتخذوا هذا القرآن ماجورا, اس قرآن کو چھوڑ دیا تھا, اس قرآن سے لا تعلق ہو گئے تھے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ, ہم نے ہر نبی کے یوں ہی مجرم دشمن بنائے. کَفَا بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا, اور تیرا رب ہدایت دینے والا کافی اور مدد کرنے والا کافی ہے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جن کی دعا قبول نہیں کی جا سکتی, ان میں ایک بری بات اور زیادتی کی بات یہ ہوتی ہے کہ یہ قیامت کے منکر ہوتے ہیں. یہ قیامت کا انکار کس وجہ سے شروع ہوتا ہے؟ اس طرح بے خوفی قیامت سے. کھلم کھلا قیامت کا انکار کرنے والے کہ قیامت ہے ہی کوئی نہیں, یہ تو تھوڑے ہوتے ہیں, لیکن زیادہ قیامت کے منکر وہ ہوتے ہیں جو لفظوں میں تو مانتے رہتے ہیں قیامت کو, مگر عملی زندگی میں ان میں قیامت ماننے کا کوئی شائبہ نظر نہیں آتا. عملی زندگی ان کی ایسے جیسے یہ قیامت کو مانتے نہیں, چنانچہ یہ سب ایک جیسے لوگ ہیں. ابتدا کہاں سے ہوتی ہے ان کی؟ کہ یہ اللہ کے نیک بندو کو رب کے ایسے مختار بنا لیتے ہیں جو مختار مجرموں کو, باغیوں کو, رب کے نافرمانوں کو رب سے چھڑا لیتے ہیں اور رب ان کی ماننے پہ مجبور ہوتا ہے. جب کچھ ہستیاں ذہن میں دل دماغ میں چھڑا لینے والی رب سے موجود ہوں تو پھر قیامت کوئی چیز نہیں رہ جاتی. قیامت کا تو مطلب ہی یہ ہے کہ جو داع لگنے تھے لگ گئے, جو چھڑانے والوں نے چھڑانا تھا وہ چھڑا لیا, جو بچنے کے مواقع تھے وہ ختم ہو گئے, جو پیسہ دولت یار دوست کام آنے کا زمانہ تھا وہ لد گیا. اب قیامت آ گئی, یہاں کوئی کسی کے کام نہ آئے گا. قیامت کا تو مطلب یہ ہے مکمل انصاف ہوگا, مظلوموں کو مکمل دادرسی کی جائے گی, کوئی ظالم اس دن بچ نہ سکے گا. اپنی دولت, اپنی طاقت یا اپنی شناسائی یا اپنے یاروں یا اپنے سفارشیوں کی وجہ سے. یہ سفارشی بچا لیتے ہیں دنیا میں لوگوں کو, ذریعہ بن جاتے ہیں, یہ یار بچا لیتے ہیں دنیا میں. جب قیامت آ جائے گی تو پھر یہ سب کچھ ختم, وتقطعت الاسباب, سارے وسیلے ختم ہو جائیں گے, ٹوٹ پھوٹ جائیں گے. قیامت نام ہی اسی چیز کا ہے کہ اس دن کسی نے کام کوئی نہیں آنا, صرف اللہ کی رحمت ہے جو اس دن کام آئے گی. بس اللہ کی رحمت کا ایک مظہر صرف یہ ہوگا کہ جناب رسول اللہ شفاعت کبریٰ کے مستحق قرار دیے جائیں گے اور وہ سفارش کریں گے, وہ بھی رب کے اذن سے, وہ بھی رب کی اجازت سے, رب کی لگائی ہوئی حدوں کے اندر. آپ کل سن چکے ہیں کہ ان کی سفارش بھی کسی مشرک کو نہ بچا سکے گی اور کسی ایسے جہنمی کو نہ بچا سکے گی جسے قرآن ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں رکھنے کا قانون بتاتا ہو. الا من حبسہ القرآن, جس کو قرآن نے روک لیا اس کی سفارش کر کے رسول اللہ اسے جہنم سے نہیں نکلوا سکیں گے. جس پیغمبر نے سفارش کرنی ہے
اس پیغمبر سے تو دور، اور جنہوں نے اس دن صاف نہ کر دینی ہے ساری امیدیں ان پہ لگائی ہوئی، الٹی کھوپڑی ہے ان کی. شروع سے اللہ ان دعاؤں کے قبول نہ ہونے والوں کے جو کرتوت بتا رہے ہیں وہ ایسے ہی کتنا سمجھ آنے والے جی، پہلے دن سے سبق کے ساتھ ساتھ یہ چل رہا ہے جی کہ معبود ان کو بنا لیتے ہیں جو اپنے نفع نقصان کے مالک نہیں، جو موت و حیات کے مالک نہیں، جو اپنے نفع نقصان کے مالک نہیں، وہ تمہارے حاجت روا کیسے ہو گئے؟ اتنی سمجھ نہیں بات آتی. کسی کی مشکل کشائی تو وہ کرے جو کم از کم اپنے آپ کو تو بچا سکتا ہو مشکلوں سے. جو اپنے آپ کو مشکلوں سے بچا نہیں سکتا وہ مشکل کشا کیسے ہو گیا؟ مشکل کشا وہ اللہ ہے جسے کبھی خود کوئی مشکل پیش نہیں آتی، دوسروں کی مشکلیں آسان کرتا ہے. مشکل کشا ہوتا ہی وہ ہے جسے خود کوئی مشکل پیش نہ آئے اور سب کی پیش آنے والی مشکلوں کی وہ مشکل کشائی کر سکتا ہوتا ہے. اسے ہی تو مشکل کشا کہتے ہیں. جنہوں عام مصیبتوں وہ کیسے مشکل کشا ہوئے؟ وہ مشکل کشا نہیں ہوتے. لیکن یہ پاگل، یہ جاہل، اللہ اللہ جی، جو میرے پیغمبر کی غربت اور میرے پیغمبر کی دنیا کے لحاظ سے تھوڑا ہونا اس پہ اعتراض کرتے ہیں، یہ بھی الٹی بات ہے. بھلا غربت بھی کوئی اعتراض کی بات ہے؟ اعتراض کی بات تو پیغمبر کے متعلق یہ ہو سکتی ہے کہ یہ شکل ویکھو تکن تے دل نہیں کرتا تے پیغمبری کچھ سمجھ بھی آتا ہے. یہ اعتراض کیجئے، یہ اعتراض کیجئے کہ اس کے کرتوت دیکھے، اس کے ایسے کرتوت، یہ اعتراض ہو سکتا ہے. اس کا لین دین خراب ہے جی یہ دیکھیں، یہ اعتراض ہو سکتا ہے. اس کو جھوٹ کی عادت ہے جی، یہ رب کے متعلق بھی جھوٹ بولتا ہے، یہ اعتراض ہو سکتے ہیں. یہ اعتراض کہ یہ غریب ہے، اس کے پاس کوٹھی نہیں، اس کے پاس دولت نہیں، اس کے پاس جائیداد نہیں، اس کے پاس کرسی نہیں، بھلا یہ بھی کوئی اعتراض کی بات ہے؟ کیا غریب آدمی اچھا نہیں ہو سکتا؟ کیا غریب آدمی شریف نہیں ہو سکتا؟ کیا غریب آدمی ایمان والا نہیں ہو سکتا؟ انسانی تاریخ تو بتاتی ہے کہ جن کے پاس دولت رہی دولت والے اکثر رب کے باغی رہے، اور جن کے پاس دولت کی کمی رہی انہی میں سے اچھے لوگ بنے جو رب کو پسند آئے، جن پہ رب راضی ہوا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ان مشرکوں کی کھوپڑی الٹی ہے، ہر بات الٹی کرتے ہیں جی. معبود ان کو بنا لیا جو نفع نقصان کے مالک نہیں، رب کو مانتے بھی ہیں اور پھر قیامت پہ یقین بھی کوئی نہیں. یہ کی بات ہے بھئی، رب کو ماننا کیسے ہوا؟ اگر رب کو ماننا ہے تو قیامت کو تو ماننا ہوگا. رب کو ماننے والا اگر قیامت پہ یقین نہ رکھے تو اس نے رب کو کیا مانا؟ پھر کوئی نہ مانا رب کو اس نے، بس رب کو مانتے ہیں جیسی رب نو ماننے ہیں جی، کہندے جان گے. لیکن عملی زندگی میں حرام، جھوٹ، بددیانتی، سود، زنا، شراب، چوریوں، قتل، ڈاکے، یہ کیسے رب کو مانتے ہیں؟ یہ تو وہ لوگ ہیں جن کو قیامت کا یقین کوئی نہیں. جن کو قیامت کا یقین نہ ہو وہ رب کو ماننے والے نہیں ہو سکتے، کیونکہ قیامت رب کی ربوبیت اور رب کی بادشاہی کا حصہ ہے، لازمی حصہ. قیامت کے دن ہی تو رب کی بادشاہی ایک حقیقت بن کے نکھر کے سامنے آ جائے گی. ویسے تو دنیا میں بھی اس کی بادشاہی کبھی نہ کبھی نظر آتی رہتی ہے، نکھرتی رہتی ہے. کئی ایسے واقعات ہوتے ہیں، اللہ کہتے ہیں اولم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین، کتنی قومیں تھیں جو آج ان کے نام و نشان ہی کوئی نہیں. غرور تھا، نمود تھی، ہٹو بچو کی تھی صدا، آج تجھ سے کیا بتاؤں، لحد کا پتہ نہیں. بڑے بڑے چودھری ختم شد ہو گئے. یہی تو اس کی بادشاہی کی نشانی ہے.
بادشاہوں کی بادشاہیاں ختم ہو رہی ہیں، قبروں میں جا رہے ہیں، فنا ہو رہے ہیں، نیست و نابود ہو رہے ہیں، بے نام و بے نشان ہو رہے ہیں، مگر رب کی بادشاہی کا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ لیکن یہ واضح بادشاہی، یہ نکھرے گی جو بادشاہی، تو قیامت کے دن ہی تو نکھر کے سامنے آئے گی بھی، اس لیے کہ بادشاہ وہ، لیکن اس کے باوجود دنیا میں ظالم ظلم کرنے کے باوجود بچ نکلتے ہیں جی، چھوٹے موٹے اختیارات اس نے ادھر ادھر دے رکھے ہیں، لیکن قیامت کے دن اس کی بادشاہی واضح نکھر کے سامنے آ جائے گی، کوئی کسی مشرک کو بچا نہ سکے گا، پتا چلے گا بادشاہ وہ اکیلا۔ چنانچہ آوازیں آئیں گی، لمن الملک اليوم، للہ الواحد القہار، او سر اونچا کر کے چلنے والو، او غریبوں پہ ظلم کرنے والو، او بیواؤں کی عزت سے کھیلنے والو، او اپنے اقتدار و کرسی پہ نازا ہو کے خدا بننے والو، بتاؤ لمن الملک اليوم، آج بادشاہی کس کی ہے؟ سبحان، سوال ہوگا کیونکہ واضح ہوگی اس دن بادشاہ، جواب آئے گا للہ الواحد القہار، اج کلے اللہ زوراں والے دی بادشاہی ہے، اج کسے ہور دی بادشاہی کوئی نہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، قیامت کے دن تو رب کی بادشاہی نکھر کے سامنے آئے گی۔ آج کے سبق میں بھی لفظ ہے الملک یومئذ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، الملک یومئذ الحق للرحمن، سبحان اللہ، جی جی جی، چھوٹی موٹی بادشاہیاں، جھوٹی موٹی بادشاہیاں، عارضی بادشاہیاں چلتی رہیں دنیا میں، چلتی رہیں، چلتی رہیں، لوگ بادشاہ بنے رہے جی دنیا میں، ہوتا رہا، عارضی بادشاہیاں، فانی بادشاہیاں، جھوٹی بادشاہیاں، بے ثبات بادشاہیاں، بے عزت بادشاہیاں چلتی رہی دنیا میں، لیکن آج لوگو، آج لوگو، الملک یومئذ الحق للرحمن، سچی بادشاہی، پکی بادشاہی، حقیقی بادشاہی، جو بادشاہی حقیقت ہے، آج کے دن للرحمن، صرف اس اللہ کی جو رحمتیں کرنے والا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، قرآن مجید کا ایک ایک لفظ قابل غور ہوتا ہے، بعض ایسے ایسے لفظ آتے ہیں اور ایسی ایسی جگہ آتے ہیں کہ ایک ایک لفظ اور فکرے کے اندر جی فلسفے بند ہوتے ہیں، فلسفے جی۔ الملک یومئذ الحق للرحمن، سبحان اللہ، آج کے دن سچی بادشاہی، پکی بادشاہی، حقیقی بادشاہی، آج کے دن للرحمن، رحمتیں کرنے والے مولا کی، سبحان اللہ۔ لفظ للہ نہیں استعمال کیا گیا، الملک یومئذ للہ جی دوسری جگہ ہے، لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، لیکن وہاں حق کا لفظ نہیں ساتھ، سبحان اللہ، کیا کہتے ہیں، قرآن ہے، اللہ کا کلام ہے، ایک ایک فکرہ دہائی دیتا ہے، یہ انسان دے بس دی گل نہیں، انج دیاں گلاں کرنیاں تے ایں دے لفظ بول۔ الملک یومئذ الحق، جہاں حق کا لفظ نہیں تھا وہاں صرف اتنا، لمن الملک اليوم، آج بادشاہی کس کی؟ جواب آیا للہ الواحد القہار، اج کلے اللہ دی بادشاہی ہے، جڑا بڑا قہر والا تے بڑا زور والا ہے، کیونکہ وہاں متکبروں کو جھنجوڑا جا رہا ہے جی، زور والوں کو جھنجوڑا جا رہا ہے جی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اس لیے وہاں رب کے قہر، اللہ کا اس میں ذات وہ مذکور ہے، لیکن یہاں حقیقی بادشاہی، پکی
کی بادشاہی، نہ ختم ہونے والی بادشاہی، اس بادشاہی کا تذکرہ ہے آج کے سبق میں، جڑی بادشاہی نے ختم نہیں ہونا دی. سبحان اللہ سبحان اللہ. جھوٹے پیر، جھوٹے ملا، جھوٹے حکمران، جھوٹے سردار، جھوٹے پیشوا، وہ تو جواب دے جائیں گے، آپ جاننے میں پے ہوں گے. سچے انبیاء، سچے اولیاء، سچے شہداء، سچے صلحاء، جن کو لوگوں نے بہت کچھ بنا رکھا تھا، پیروں نے پیر چھڑا لیں گے، علی حجویری چھڑا لیں گے، امام بری چھڑا لیں گے، بڑا کچھ سمجھایا سر. اللہ اللہ، وہ بھی کہہ دیں گے نہیں اللہ، نہیں اللہ، تو ہی جو کیتا کیتا، اللہ اکبر، اسی کچھ بھی نہیں کیتا. مولا کوٹھیاں تو دتیاں، کاراں تو دتیاں، دولتاں تو دتیاں، راج تو دتے، تاج تو دتے، قبروں ساڈیاں تے آ کے منگ دے سن، دین دا تو سے سمجھ دے سن کہ اسی دینے، تیرے دین نال بھول لگی رہی نے، اسی کچھ نہیں آکھیا انہاں نو. سانو مولا نہ پوچھ، مولا ساڈا کوئی قصور کوئی نہیں جی. سچے انبیاء لیا بھی انکار کر دیں گے، نہیں مولا اسی انہاں دے عملہ تے فعلاں دے ذمہ دار کوئی نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تے نبی بڑے میٹھے ہوندے نے، بڑیاں رحمتاں والے ہوندے نے، رحمتاں دے مجسمے ہوندے نے، لیکن اس دن اپنا آپ بچان واسطے وہ بھی کہہ دین گے اللہ اسی انہاں دے ذمہ دار کوئی نہیں. اللہ اکبر. سبحان اللہ سبحان اللہ. بڑی بڑی رحمتوں والے وجود بس ہو جائیں گے، نفسی نفسی کرنے لگیں گے. جو سکہ چلتا رہے گا، آج بھی دنیا میں چلتا ہے، کل بھی قیامت کے دن چلتا رہے گا، وہ ہوگا رب کی رحمتوں کا سکہ. اللہ اکبر سبحان اللہ. اس لیے یہاں اس فکرے میں آیا، الملک یوم اذن الحق للرحمن. جو سکہ ہمیشہ چلتا رہا، آج بھی چلتا رہے گا، وہ ہے رحمان، مولا کی رحمتوں کا سکہ. اس دن کوئی چیز کام نہیں آئے گی سوائے رب کی رحمتوں کے. یوم لا ظل الا ظل عرشہ، جس دن کوئی سایہ نہ ہوگا جی. دنیا جیسے کہتے رہے نا کسی نیک آدمی نو، یہ تو اڈا ہی سایہ ہے جی، ماں باپ کا ہی سایہ ہے جی، جی نیک لوگوں کا ہی سایہ ہے ساڈے تے جی. ظاہری سایہ ماں باپ کے ہوتے ہیں، نیک لوگوں کے سایہ بھی ہوتے ہیں، لیکن قیامت کے دن یوم لا ظل الا ظل عرشہ. سبحان اللہ. ماں باپ دا سایہ بھی ایک ویلا ہوندا سر تو اٹھ جاندا جی، بڑے بڑے سرپرستاں دے سایہ بھی ایک ویلا ہوندا اٹھ جاندے نا جی، بڑے بڑے پیراں دے سایہ بھی ایک ویلا ہوندا اٹھ جاندے نے، موت جو آ گئی جی. لیکن یوم لا ظل الا ظل عرشہ، کوئی سایہ نہیں ہوگا قیامت کے دن، اگر کوئی سایہ ہے تو صرف رب کے عرش کا سایہ. سبحان اللہ. چلتا سکہ جو دنیا میں بھی چلتا ہے، قیامت کے دن بھی چلے گا، صرف اور صرف رحمان مولا کی رحمتوں والا سکہ. سبحان اللہ. وہ آج بھی رحمان، کل بھی رحمان، وہ آج بھی رحمتوں والا، کل بھی رحمتوں والا جی، وہ آج بھی معافیاں دینے والا، کل بھی معافیاں دینے والا، دنیا میں بھی رحمتیں کرنے والا اور آخرت میں بھی، قیامت میں بھی رحمتیں کرنے والا. جب بڑے بڑے نرم دل، بڑے بڑے پیار والے جواب دے جائیں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ.
ایک ماں اور ایک بیٹا آمنے سامنے کیے جائیں گے، جیسے یہاں پیر اور مرید جی آمنے سامنے کیے جا رہے ہیں نا قیامت کے دن، اسی طرح حدیث میں آتا ہے ایک ماں اور بیٹا آمنے سامنے کیے جائیں گے۔ ماں دیا کچھ نیکیاں گھٹ ہو گئی ہون دیا، ماوا بھی لگیاں تے دنیا دے آ رہی لیندیاں نے نا، پتراں دے یارے تے دیاں دے یارے، رب دی فکر تے رہ کٹ جاندی ہے ماوا نوں بھی، تاں ہی خرابی بھی ہوندی ہے، تاں ہی اولاداں نافرمان بھی ہوندیاں نے، تاں ہی اولاداں باغی بھی ہوندیاں نے جی۔ اگر مائیں بھی پانچ وقت کی نمازی ہوں پکی، رب کو یاد کرنے والی ہوں، بچوں کو حرام سے بچنے کی تلقین کرنے والی ہوں، تو ان کے بچے بھی ماؤں کے پاؤں دھو کے پیئے۔ ماوا آپو انہیں رب دی یاد برائے نام تے بچیاں دی فرما برداری بھی پھر برائے نام ہی ہوندی ہے، ایسا ہی ہوتا ہے۔ اللہ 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 اللہ، لیکن ماں بیچاری اور کچھ بھی ہو رب کو کرے یاد نہ کرے، لیکن بچے کی محبت تو ماں کا سینہ، ماں ہی نہیں اگر اس کا سینہ بچے کی رحمت سے بھرا ہوا نہیں ہے تو ماں کا دیو جی۔ ایک دن رسول اللہ آ رہے ہیں لشکر میں واپس جنگ سے، تو ایک چڑیا اوپر چو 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 دہائی پائی چڑیا نے، نبی رسول فرماتے ہیں اس کو کیا ہوا، یہ کیوں اتنا چو چو کر رہی ہے، پیغمبر ہے ہر پاسے تھے ہاں، چو چو چڑیا اتنے آ کے دہائی پائی دی۔ آپ نے فرمایا اس کو کیا ہوا، کسی نے کہا جی اس کے بچے تھے وہ اٹھا لایا فلاں اپنے بچوں کے لیے کہ جا کے بچوں کو دوں گا۔ رسول اللہ نے فرمایا ایک ماں کو بے چین کر رکھا ہے، جھلے ہو جاؤ گے بچے واپس رکھ کے آؤ جائے۔ سبحان سبحان اللہ، کیا کہہ، ماں ماں ہی ہوندی۔ میں اکثر سنایا کرتا ہوں، آج پھر آ گیا سامنے جاتے جاتے، ایک ماں اپنے بیٹے پہ ناراض تھی، بیٹا فوت ہو گیا، رسول اللہ کو وحی کے ذریعے معلوم ہوا کہ اس کو تو عذاب قبر ہو رہا ہے، پریشان ہو گئے کہ مسلمان کو عذاب قبر جی۔ سبحان اللہ، سوچو بچار کیا، پوچھا تفتیش کی تو پتہ چلا ماں ناراض ہے اس پہ، ماں کی ناراضگی کی وجہ سے عذاب قبر ہے۔ صحابہ کو کہا کہ ماں کو کہو تو ماں ہے، اب ناراضی ختم کر دے، بیٹا چلا گیا وہ بیچارہ عذاب قبر میں مبتلا ہے، اب معافی دے دے بیٹے کو تاکہ اس کا عذاب قبر ختم ہو جائے۔ ماں بڑے غصے میں، ناراضگی بڑے عروج پہ، ماں کہتی ہے میں نے تو معاف نہیں کرنا اسے۔ رسول اللہ پھر صحابہ کو بھیج دیں کہ جاؤ ماں کی منت کرو، اسے کو معاف کر دے، بیٹا ہے اس کا، ناراضگی زندگی تک تھی، اب مر گیا عذاب قبر میں ہے بیچارہ، اس کو معافی ملنی چاہیے، ماں کو کہو معاف کر دے۔ صحابہ پھر جاتے ہیں، ماں کہتی میں نے تو معاف نہیں کرنا، غصہ سی بڑا، کوئی تنگ بھی کیتا ہی ہوئے گا صبح تا۔ اللہ اللہ، رسول اللہ نے ایک تدبیر بنائی، رسول اللہ نے ایک تدبیر کی ماں کا دل نرم کرنے کے لیے۔ آپ نے فرمایا اچھا، جو اتنا ماں کا نافرمان ہے کہ ماں اسے معاف کرنے پہ تیار نہیں، چلو اس کو پھر قبر شبر کی کوئی ضرورت نہیں، ابھی قبر میں دفن بھی نہیں ہوا تھا، باہر ہی تھا، عذاب قبر شروع ہو گیا۔ یہ تو جاہلوں کا تصور ہے نا کہ اس قبر میں جب مٹی ڈالتے ہیں دفن کرتے ہیں تو پھر عذاب قبر شروع ہوتا ہے، عذاب قبر کے لیے یہ گڑا کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ مٹی کا گڑا عذاب قبر کے لیے ضرورت نہیں، جو ہی موت آئے اس کے بعد عذاب قبر یا ثواب قبر شروع ہو جاتا ہے۔ اگر یہ گڑا ضروری ہو نا، گڑا جسے کہتے ہیں، یہ ضروری ہو تو پھر ہندوؤں دی تو موج ہے، پھر ہندوؤں دی تو موج ہو گئی، سکھوں دی تو موج ہو گئی، اس لیے کہ وہ تو اپنے مردوں کو جلا دیتے ہیں، راکھ اڑا دیتے ہیں، ان کو تو یہ گڑا ملتا ہی کوئی نہیں، پھر ان کے لیے تو عذاب قبر ہوا ہی نا، ایسی بات نہیں ہے، عذاب قبر یا ثواب قبر کے لیے اس گڑے کی ضرورت نہیں ہوتی، جو ہی موت آئے روح ایک نئے جہان میں چلی جاتی ہے، جہاں روح کو ٹھکانہ ملتا ہے اسی کو قبر کہتے ہیں، وہاں سب کچھ شروع ہو جاتا ہے۔ اس کو بھی عذاب و ثواب جو ہونا تو وہ شروع ہو گیا، ابھی قبر تو بنی نہیں، دفن ہوا ہی نہیں،
تو رسول اللہ نے تدبیر بنائی ماں کو نرم کرنے کے لیے، دل پسیج چاہے ماں کا، فرمایا لکڑیاں اکٹھی کرو، یہ جو ماں کا اتنا گستاخ ہے نا، ماں اسے معاف نہیں کرتی، اس کا علاج پھر یہ ہے کہ رب تینوں جو کرے گا کرے گا، میں علاج کرنا وا، لکڑیاں بہت ہی ساری اکٹھیاں کرو، اگ بالو، تینوں سٹو دے وچ، اے سڑ جائے مکے کام دا، لکڑیاں اکٹھی ہونے لگ گئی، صحابہ لکڑیاں لا رہے ہیں، آپ نے فرمایا فلاں چیز لاؤ فلاں چیز لاؤ، تاکہ ماں نو یقین ہوئے کہ پتر میرے نو ساڑوں نے، جب آخری لمحہ آیا نا، چلو ٹھیک ہے چکو میت جا کے سٹو، لکڑیاں دے وچ رکھو تے لکڑیاں نو اگ لاؤ، جب آخری لمحہ آیا تو ماں چیخنے لگی، نا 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 میرے پتر نو اگ نہ لائیو، میں معاف کیتا، میں معاف کیتا، جی اللہ اللہ، ماں معاف نہیں بھی کر دی، اللہ دا پیغمبر تدبیراں کر کر کے ماں کولو معافی لے کے دیندا ہے پیا، اس لیے علماء کہتے ہیں پیغمبر کا سینہ، اس میں امت کے لیے اتنی رحمتیں ہوتی ہیں کہ ماؤں کے سینوں میں اولاد کے لیے اتنی رحمت نہیں ہوتی، جی اللہ دے پیغمبر دے سینے دی رحمت بہت اگے لگ جاندی ہے، ماں دی رحمت پیچھے رہ جاندی ہے، سبحان اللہ، لیکن یہ رحمتوں کے خزانے اور رحمتوں کے سفینے حضرت آدم، حضرت نوح، حضرت موسیٰ، حضرت ابراہیم سارے جواب دے دیں گے، کہہ دیں گے ساڈے وس دی گل نہیں، اج اسی کچھ نہیں کر سکتے، اج اسی کچھ نہیں کر سکتے، جی ایک میرا پیغمبر اور میرا سید، میرا مرشد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ کے اذن سے سفارش فرمائیں گے، سنتے رہتے ہیں آپ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ سفارش جو ہوگی یہ بھی اصل میں رب کی رحمتوں کا اظہار ہوگا، اللہ اکبر، عزت بخشی جائے گی میرے مرشد کریم جناب محمد رسول اللہ کو، ان کی عزت افزائی ہوگی، کام اصل میں اس شفاعت کے اندر بھی رب کی رحمت ہی کرے گی، جنوں جنوں رب دی رحمت لب گئی اودے واسطے سفارش ہو سکنی ہے، جنوں رب دی رحمت نہیں ملے گی اودے واسطے سفارش نہیں ہو سکنی، سبحان اللہ سبحان اللہ، الملک یومئذ الحق للرحمن، کوئی چیز آج چلنے والی نہیں، آج صرف اور صرف رب کی رحمتیں چلیں گی، سبحان اللہ، آج صرف اور صرف رب کی رحمتیں، اس کی رحمتوں کا سکہ آج بھی چلے گا، اور کوئی سکہ آج چلنے والا نہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، توجہ کیجئے گا کیا کہنے لگا ہوں، اللہ توفیق نے فرمایا، الملک یومئذ الحق للرحمن، سیدھا مطلب واضح تو یہی ہے کہ اج رب دیاں رحمتاں ہی چلنیاں نے، اودے نال ہی معافی ہونی ہے، اور کسے کام نہیں آنا، جن جن کو بنا رکھا، جن جن کو بہت کچھ سمجھ رکھا، سارے جواب دے دیں گے، اللہ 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 صاف کہہ دیں گے، نا مولا اسی تے انہاں نوں کچھ نہیں سی آکھیا، تسی انہاں نوں فائدے دیندے رہے ہو، تسی انہاں دیاں موجاں کراندے رہے ہو، اے ہور پھڑ دے رہے نے، حتا نسو ذکر، اللہ سونا قبراں دی پوجا نہ لینا دا، چونکہ کم نہیں رکیا، دنیا چلدی رہی، سلسلے چلدے رہے، شادیاں چلدیاں رہیاں، غمیاں چلدیاں رہیاں، جی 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 حتا نسو ذکر، اے تیرے قرآن نو بھول گئے، انہوں نے پرواہ نہ رہ گئی کہ قرآن اس کام نو جائز کہندا ہے کہ نہیں کہندا، سانو پتر دیتا ہے جی پیران نے، سانو روٹی دیتی ہے پیران نے، ساریاں برکت نہیں پیران دیا نے، اللہ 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 اللہ، نہ جھلی کائنات، نہ جھلا انسان، ساریاں برکتاں اللہ دیاں، سبحان اللہ سبحان اللہ، ساریاں برکتاں اللہ دیاں، اللہ دیاں، جی اسے دیاں برکتاں،
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਆਪ ਮੁੱਕ ਜਾਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕੀ ਬਰਕਤਾਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੇ ਮੌਤ ਆ ਜਾਣੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕੀ ਬਰਕਤਾਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦੇਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕੀ ਬਰਕਤਾਂ। ਬਰਕਤਾਂ ਉਸ ਅੱਲਾ ਦੀਆਂ